जेल में रूटीन की मुलाकात हुई है और हमारी मुलाकात ट्यूसडे वाले दिन वकलाओं के लिए मुख्तस है जो चीफ वकला मिलते हैं। जिस तरीके से पहले भी मैंने आपको बताया था कि लास्ट टाइम जब हमारी मुलाकात हुआ करती थी तो इंतज़ार पंजोता साहब को 2 मरतबा रोका गया था और इनकी मुलाकात नहीं हुई थी। आज के दिन मरवत को रोका गया था और उसकी मुलाकात नहीं हुई थी। इस तरीके से हमारे लीडरशिप जो आते हैं उसमें भी पिक एंड चूज़ किया जाता है। साथ ही खान साहब के साथ हमारी डिस्कशन हुई है। वो डिस्कशन में हमने लीगल और पॉलिटिकल इशू डिस्कस किए हैं। लीगली खान साहब को ब्रीफ किया मैंने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक, और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से खान साहब खुश है और खान साहब की तसल्ली है कि हमारी मौक़िफ़ की तायीद इंशाअल्लाह ताला होगी और हुई है। इस ऑर्डर से हमारे पहले दिन से यही मौक़िफ़ रहा है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं दी जा सकती। इंशाअल्लाह ताला ये केस फुल फ्लेज 5 मेंबर जजेस के सामने चलेगा तो फाइनली ये रिलीफ हमें मिलेगा और हमारी 78 सीटें वापस हमें मिलेगी और हमारे नुमाइंदगान इंशाअल्लाह ताला ईवान में और असम्बली में इंशाअल्लाह हलफ उठाएंगे। खान साहब ने काकड़ वज़ीर आज़म काकड़ का भी, अनवारुल हक काकड़ की स्टेटमेंट का भी जिक्र किया है, जिसमें उसने कहा है कि मैं अगर फॉर्म 47 का बात करूं तो इन लोगों को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। यही हमारा मौक़िफ़ रहा है कि पहले कमिश्नर रावलपिंडी ने यह स्टेटमेंट दी थी और वो पूरे डिवीज़न के सरबराह थे जिन्होंने कहा था कि किस तरीके से प्रेशर डाला गया है। अब एक वज़ीर आज़म जो केयर टेकर वज़ीर आज़म था, जिसका काम ही फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवाने में इलेक्शन कमीशन को सारा हेल्प प्रोवाइड करना था, वो ख़ुद कह रहे हैं कि किस तरीके से ये इलेक्शन रिग हुआ है। ये भी हमारी मौक़िफ़ की तायीद है। इसीलिए हम अदलिया से एक बार फिर दरख्वास्त कर रहे हैं कि हमारे इलेक्शन रिलेटेड जो पिटीशन है पेंडिंग है उस पर जल्द से जल्द फैसला हो। कमीशन जो हम सुप्रीम कोर्ट से मांग रहे हैं उस कमीशन का केस भी फिक्स हो और वो भी कमीशन की इंक्वायरी जो हम मांग रहे हैं जुडिशल कमीशन, उस पर सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा है कि बाकी केसेस की तरह उसके लिए भी कमीशन बेंच बनाए ताकि उस केस का भी फैसला हो। साथ ही खान साहब को आज मैंने जो एम्बेसडर साहब आए थे अमेरिका के, उसके साथ जो विज़िट है उसके बारे में मैंने ब्रीफ किया है कि हमने उनके साथ जिन मौज़ूआत पे बात की है, जो इलेक्शन में रिगिंग पे बात की है, हमने उनके साथ ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पे बात की है, उसका हमने खान साहब को मैंने ब्रीफ किया है और खान साहब ने इस मीटिंग पे इत्मीनान का इजहार किया है। उसके साथ साथ पॉलिटिकल हमने जो खान साहब के साथ डिस्कशन की है पॉलिटिकल पार्टी के मामलात पे, वो हमारे पॉलिटिकल पार्टी के मामलात हैं, वो इंशाअल्लाह ताला हम पॉलिटिकली पार्टी जो पॉलिटिकल कमेटी है इंशाअल्लाह ताला वो सारे पॉलिटिकल मामलात हम सबसे पहले वहाँ रिजॉल्व करेंगे, फिर खान साहब की अप्रूवल और कंसेंट इंशाअल्लाह मामलात मिलेंगे। जी प्लीज़। अच्छा गौर साहब, ये बताइएगा कि 9 मई का वाक़या एक दफ़ा फिर से 9 मई आ रही है, तो क्या ये बताइएगा कि कहाँ पे तो सुना है कि पीटीआई को मुजाहरा करने जा रही है, तो ज़रा उसकी तफसीलात बता दें। रावलपिंडी में कहाँ पे हैं और मुल्क भर में कहाँ मुजाहरे करने जा रहे हैं? देखिए, मुजाहरे उसके बारे में ऑलरेडी स्टेटमेंट आ चुकी है कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे और हर कंस्टिट्यूंसी बेस होगा और हमारे इलेक्टेड और वो फार्म जो टिकट होल्डर्स है वो उन रैलीज़ को लीड करेंगे और हम पुरअमन एहतजाज, ये हमारा हक़ है। हम पहले दिन से आ रहे हैं और यही कह रहे हैं कि CCTV फुटेज कहाँ है, ये किसने प्लान करवाया, इसके पीछे कौन अनासिर थे, इसका फ़ायदा किसको हुआ है, वो कमीशन के लिए हम दरख्वास्त दे चुके हैं, उस पर कमीशन बने। अब एक बात ज़रूर है, इंशाअल्लाह ताला हमने पहले आपके सामने अनाउंस किया कि KPK की असम्बली इस पर रेजोल्यूशन पास करवाएगी और उस रेजोल्यूशन के मुताबिक हम कमीशन भी सीख करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर अब आ चुका है, इसकी लाइट इंशाअल्लाह KPK की
जो असम्बली है उसका इजलास बहुत जल्द होगा और इस इजलास में भी हम इस इशू को उठाएंगे इंशाल्लाह। एक मिनट जरा 9 मई के हवाले से, एक मिनट 9 मई के हवाले से ऐड कर दूं, नहीं 9 मई के हवाले से ऐड कर दूं। देखें 9 मई को खान साहब से भी बात हुई, मुझे बताएं स्टार्ट कहाँ से हुआ। एक रियासती दहशतगर्दी के ज़रिए इमरान खान को अगवा किया गया और वो अगवा करते वक्त वो जो लोग थे, रेंजर्स वाले थे या SSG कमांडोज थे, उन्होंने वो CCTV फुटेजेस उठा के ले गए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा था कि हम इनके खिलाफ कंटेम्प्ट करेंगे और ये माल मुकदमा बनेगा और इनको वापस किया जाए, और आज तक उन्होंने वापस नहीं किया। फिर आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट में 1.5 महीना पहले, 2 महीने पहले जब केस लगा हमजा कैंप वाला, वहाँ उनको कहा गया आप CCTV फुटेज ले आयो कि कौन कौन लोग मुलव्वस था, उन्होंने कहा वो ख़राब है। जब लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया GHQ के बारे में, उन्होंने कहा CCTV फुटेजेस ख़राब हैं। इसी तरह कोर कमांडर हाउस के मुतालिक कहा, इसी तरह ज़िले शाह को मार के जहाँ फेंका गया वो भी कहा गया कि वो CCTV फुटेजेस ख़राब थे। और अभी एंथ्रॉक्स वाले जो लेटर भेजे गए, आपको याद होगा एक ही पोस्ट ऑफिस से भेजे गए, उन्होंने कहा जी वो CCTV फुटेजेस ख़राब है। तो मुझे ये बताएं सिर्फ CCTV फुटेजेस ठीक चलते हैं बेडरूम्स के अंदर, तो लिहाजा 9 मई का जो ड्रामा रचाया गया उसको भी आज खान साहब ने ख़ुद भी कहा कि देखें जो इलेक्शन में जाना चाहता है, 14 मई को इलेक्शन अनाउंस किया होता सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और कंटेम्प्ट भी चल रही थी, लेकिन उसको अवॉइड करने के लिए PDM ने और इस्टेब्लिशमेंट ने ये ड्रामा रचाया और जिसके नतीजे में हमारे 16 से ज़ायद लोग शहीद किए गए। और उसके बावजूद जो कुछ उस दिन हुआ, हमने एक मुतालबा किया, आप जुडिशल कमीशन बना लें। राइट फ्रॉम द बिगिनिंग उस दिन से लेकर आज तक जुडिशल कमीशन नहीं बन सका। एक साल तो पूरा होने लगा। गौर साहब, एक तरफ खान साहब अमरीकी मुदाखलत का अमरीकियों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, दूसरी तरफ आप उनसे मुलाकातें करते हैं, खान साहब उसे खुशाइंद भी कहते हैं, शिकायत भी लगाई जाती है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखो, जहाँ तक इंटरफेरेंस का ताल्लुक है वो गवर्नमेंट के सतह पे हुआ था, बात उठाई गई थी, पर उसका मकसद हरगिज़ ये नहीं था कि आप अमेरिका जैसे मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात ख़त्म करें, या ये कि अगर उनका सफ़ीर यहाँ मौजूद है और वो सफ़ीर अपने जो रूटीन के मामलात ताल्लुकात होते हैं उनको कंटिन्यू न रखे और वो लीडर ऑफ द अपोजिशन पे कॉल ऑन न करे। उन्होंने लीडर ऑफ द अपोजिशन पे कॉल ऑन किया था, क्योंकि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन हमारी पार्टी का है, उमर अयूब साहब है, इसलिए मैंने और असद कैसर साहब ने भी उसमें शिरकत की थी और हमारी शिरकत है और इसलिए बेहतर है। इट इज़ नथिंग टू डू विद दी साइफर। ये बताइए क्या कि ख्वाजा आसिफ की मुलाकात हुई मरवत साहब के साथ, वो एक बड़ा इशू बना हुआ है, जरा उसकी तफसीलात बताएं। देखिए, जहाँ तक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का है वो हम बारहा आपको कह चुके हैं, अब हमारी ये पॉलिटिकल पार्टी का इंटरनल मामला है, हम उसको करेंगे रिजॉल्व, इस इशू को रिजॉल्व समझे। लेकिन इसमें चूँकि हमने अच्छा नहीं, देखो इस मैटर पे हमने इतनी मरतबा इस पे डिस्कशन की है कि इंशाल्लाह आपको फाइनली पता चल जाएगा जिसका नोटिफिकेशन होगा कि ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन है। आज मरवत साहब को अंदर जाने की इजाज़त मिली कि नहीं? दूसरी जानिब DG/ISPR ब्रीफिंग दे रहे थे 9 मई के ऊपर, और उन्होंने रियासत का रेजोल्यूशन बड़ी सख्त अल्फाज में दोहराया कि किसी भी ऐसे शख्स को जिसने आइन तोड़ा है या जो रियासती इदारों पर यलगार किया है उनको माफ़ नहीं किया जाएगा। क्या आपके इस रवैये में कोई तब्दीली आएगी? देखो, मैंने अभी मैं निकला हूँ और आप ही से पता चला है कि वहाँ ISPR की हो रही, क्योंकि जहाँ हमारी मीटिंग हुई थी वहाँ तो कोई वो नहीं है, टीवी नहीं है कि हमें पता चले। मैंने अभी कोई स्टेटमेंट पढ़ी नहीं है, तो पढ़ूंगा तो इंशाल्लाह ताला हमको रिस्पांस। ये देखो, मैंने आपके सवाल से मैंने पहले किया था कि पहले हमें उसको इजाज़त नहीं देते थे, आज उसको इजाज़त नहीं दी, पर खान साहब ने कहा है कल केस है, शायद कल आएंगे या नेक्स्ट डेट जो हेयरिंग होगी वो होगी। ये ऐसे करते रहते, 2 मरतबा पहले पंजोता साहब को रोका था, अब आज उन्हीं को रोका है कि जी वो लेट आए हैं, तो इसलिए उनका लिस्ट बीच में से निकाल दिया था। नहीं, वो जो उनके पास लिस्ट गई थी वो कहते हैं उसके लेट आए। आपने PTI के तंजीमी ढांचे में तब्दीलियां की, खालिद खुर्शीद साहब को ISF और IYF का प्रेसिडेंट लगा दिया, वो एक बहुत एक्टिव मेंबर है, तो अब क्या हम पंजाब में भी मोबिलाइजेशन देख सकते हैं? देखो, पंजाब में भी तंजीमें हम अब बनाएंगे स्लोली ग्रेजुअली। हमने अभी पहले तंजीमें बनानी है, उसमें ग्राउंड लेवल पर वर्क शुरू हो रहा है, और जो ब्लॉक कोर्ट तक है तंजीम, उसकी जो सुपरविज़न है वो शुएब शाहीन साहब के साथ है। वो हम इंशाल्लाह जो तंजीमें हमारी उनके साथ मिल कर के तंजीमें बनवाएंगे, उनको ओवरसी करेंगे शुएब शाहीन साहब और फिर रिकमेंडेशन देंगे। आज खान साहब के साथ अडियाला जेल में रूटीन की मुलाकात हुई है और हमारी मुलाकात ट्यूसडे वाले दिन वकलाओं के लिए मुख्तस है, जो चीफ वकला मिलते हैं। जिस तरीके से पहले भी मैंने आपको बताया था कि लास्ट टाइम जब हमारी मुलाकात हुआ करती थी तो इंतज़ार पंजोता साहब को 2 मरतबा रोका गया था और इनकी मुलाकात नहीं हुई थी। आज के दिन मरवत को रोका गया था
اور اس کی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ اس طریقے سے ہمارے لیڈرشپ جو آتے ہیں اس میں بھی پک اینڈ چوز کیا جاتا ہے۔ ساتھ ہی خان صاحب کے ساتھ ہماری ڈسکشن ہوئی ہے، وہ ڈسکشن میں ہم نے لیگل اور پولیٹیکل ایشو ڈسکس کیے ہیں۔ لیگلی خان صاحب کو بریف کیا میں نے سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق، اور سپریم کورٹ کے آرڈر سے خان صاحب خوش ہے، اور خان صاحب کی تسلی ہے کہ ہماری موقف کی تائید انشاءاللہ تعالی ہوگی اور ہوئی ہے اس آرڈر سے۔ ہمارے پہلے دن سے یہی موقف رہا ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں نہیں دی جا سکتی۔ انشاءاللہ تعالی یہ کیس فل پلیج 5 ممبر ججز کے سامنے چلے گا تو فائنلی یہ ریلیف ہمیں ملے گا اور ہماری 78 سیٹیں واپس ہمیں ملے گی، اور ہمارے نمائندگان انشاءاللہ تعالی ایوان میں اور اسمبلیوں میں انشاءاللہ حلف اٹھائیں گے۔ خان صاحب نے کاکڑ، وزیر اعظم کاکڑ کا بھی، انوار الحق کاکڑ کی اسٹیٹمنٹ کا بھی ذکر کیا ہے، جس میں اس نے کہا ہے کہ میں اگر فارم 47 کا بات کروں تو ان لوگوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ یہی ہمارا موقف رہا ہے کہ پہلے کمشنر راول پنڈی نے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی، اور وہ پورے ڈویژن کے سربراہ تھے جنہوں نے کہا تھا کہ کس طریقے سے پریشر ڈالا گیا ہے۔ اب ایک وزیر اعظم جو کیئر ٹیکر وزیر اعظم تھا، جس کا کام ہی فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروانے میں الیکشن کمیشن کو سارا ہیلپ پرووائڈ کرنا تھا، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ الیکشن ریگ ہوا ہے۔ یہ بھی ہماری موقف کی تائید ہے۔ اسی لیے ہم عدلیہ سے ایک بار پھر درخواست کر رہے ہیں کہ ہمارے الیکشن ریلیٹڈ جو پٹیشن پینڈنگ ہے اس پہ جلد سے جلد فیصلہ ہو۔ کمیشن جو ہم سپریم کورٹ سے مانگ رہے اس کمیشن کا کیس بھی فکس ہو، اور وہ بھی کمیشن کی انکوائری جو ہم مانگ رہے جوڈیشل کمیشن، اس پہ سپریم کورٹ سے استدعا ہے کہ باقی کیسز کی طرح اس کے لیے بھی کمیشن بینچ بنائیں تاکہ اس کیس کا بھی فیصلہ ہو۔ ساتھ ہی خان صاحب کو آج میں نے جو ایمبیسیڈر صاحب آئے تھے امریکہ کے، اس کے ساتھ جو وزٹ ہے اس کے بارے میں نے بریف کیا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ جن موضوعات پہ بات کی ہے، جو الیکشن میں ریگنگ پہ بات کی ہے، ہم نے ان کے ساتھ ہیومن رائٹس کی وائلیشن پہ بات کی ہے، اس کا ہم نے خان صاحب کو میں نے بریف کیا ہے، اور خان صاحب نے اس میٹنگ پہ اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل ہم نے جو خان صاحب کے ساتھ ڈسکشن کی ہے پولیٹیکل پارٹی کے معاملات پہ، وہ ہمارے پولیٹیکل پارٹی کے معاملات ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی ہم پولیٹیکلی پارٹی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے انشاءاللہ تعالی وہ سارے پولیٹیکل معاملات ہم سب سے پہلے وہاں ریزالو کریں گے، پھر خان صاحب کی اپروول اور کنسنٹ انشاءاللہ معاملات ملیں گے۔ جی پلیز۔ اچھا گور صاحب یہ بتائیے گا کہ 9 مئی کا واقعہ ایک دفعہ پھر سے 9 مئی آ رہی ہے، تو کیا یہ بتائیے گا کہ کہاں پہ جو سنا ہے کہ پی ٹی آئی کو مظاہرہ کرنے جا رہی ہے، تو ذرا اس کی تفصیلات بتا دیں، راول پنڈی میں کہاں پہ ہیں اور ملک بھر میں کہاں مظاہرے کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں جو مظاہرے اس کے بارے میں آلریڈی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں گے، اور ہر کنسٹیچوئنسی بیس ہوگا، اور ہمارے الیکٹڈ اور وہ فارم جو ٹکٹ ہولڈرز ہے وہ ان ریلیز کو لیڈ کریں گے، اور ہم پرامن احتجاج یہ ہمارا حق ہے۔ ہم پہلے دن سے آ رہے ہیں اور یہی کہہ رہے ہیں کہ CCTV فوٹیج کہاں ہے، یہ کس نے پلان کروایا، اس کے پیچھے کون عناصر تھے، اس کا فائدہ کس کو ہوا ہے، وہ کمیشن کے لیے ہم درخواست دے چکے ہیں، اس پہ کمیشن بنے۔ اب ایک بات ضرور ہے، انشاءاللہ تعالی ہم نے پہلے آپ کے سامنے اناؤنس کیا کہ KPK کی اسمبلی اس پہ ریزولوشن پاس کروائے گی، اور اس ریزولوشن کے مطابق ہم کمیشن بھی سیک کریں گے۔ سپریم کورٹ کا آرڈر اب آ چکا ہے، اس کی لائٹ انشاءاللہ KPK کی جو اسمبلی ہے اس کا اجلاس بہت جلد ہوگا، اور اس اجلاس میں بھی ہم اس ایشو کو اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ ایک منٹ ذرا 9 مئی کے حوالے سے، ایک منٹ 9 مئی کے حوالے سے ایڈ کر دوں، نہیں 9 مئی کے حوالے سے ایڈ کر دوں۔ دیکھیں 9 مئی کو خان صاحب سے بھی بات ہوئی، مجھے بتائیں سٹارٹ کہاں سے ہوا؟ ایک ریاستی دہشت گردی کے ذریعے عمران خان کو اغوا کیا گیا، اور وہ اغوا کرتے وقت وہ جو لوگ تھے رینجرز والے تھے یا SSG کمانڈوز تھے، انہوں نے وہ CCTV فوٹیجز اٹھا کے لے گئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا کہ ہم ان کے خلاف کنٹیمپٹ کریں گے اور یہ مال مقدمہ بنے گا اور ان کو واپس کیا جائے، اور آج تک انہوں نے واپس نہیں کیا۔
پھر آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ میں 1.5 مہینہ پہلے 2 مہینے پہلے جب کیس لگا حمزہ کیمپ والا، وہاں ان کو کہا گیا آپ CCTV فوٹیج لے آئے ہو کہ کون کون لوگ ملوث تھا، انہوں نے کہا وہ خراب ہے۔ جب لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا GHQ کے بارے میں، انہوں نے کہا CCTV فوٹیجز خراب ہیں۔ اسی طرح کور کمانڈر ہاؤس کے متعلق کہا، اسی طرح ضلع شاہ کو مار کے جہاں پھینکا گیا وہ بھی کہا گیا کہ وہ CCTV فوٹیجز خراب تھے۔ اور ابھی اینتھراکس والے جو لیٹر بھیجے گئے، آپ کو یاد ہوگا ایک ہی پوسٹ آفس سے بھیجے گئے، انہوں نے کہا جی وہ CCTV فوٹیجز خراب ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں صرف CCTV فوٹیجز ٹھیک چلتے ہیں بیڈ رومز کے اندر، تو لہٰذا 9 مئی کا جو ڈرامہ رچایا گیا اس کو بھی آج خان صاحب نے خود بھی کہا کہ دیکھیں جو الیکشن میں جانا چاہتا ہے، 14 مئی کو الیکشن اناؤنس کیا ہوتا سپریم کورٹ آف پاکستان نے، اور کنٹیمپٹ بھی چل رہی تھی، لیکن اس کو اوائڈ کرنے کے لیے PTM نے اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ ڈرامہ رچایا، اور جس کے نتیجے میں ہمارے 16 سے زائد لوگ شہید کیے گئے۔ اور اس کے باوجود جو کچھ اس دن ہوا، ہم نے ایک مطالبہ کیا، آپ جوڈیشل کمیشن بنا لیں۔ رائٹ فرام دی بگننگ اس دن سے لے کر آج تک جوڈیشل کمیشن نہیں بن سکا۔ ایک سال تو پورا ہونے لگا۔ گور صاحب، ایک طرف خان صاحب امریکی مداخلت کا امریکیوں کے اوپر الزام لگاتے ہیں، دوسری طرف آپ ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں، خان صاحب اسے خوشائند بھی کہتے ہیں، شکایات بھی لگائی جاتی ہیں، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھو، جہاں تک انٹرفیرنس کا تعلق ہے وہ گورنمنٹ کے سطح پہ ہوا تھا، بات اٹھائی گئی تھی، پر اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا کہ آپ امریکہ جیسے ملک کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کرے، یا یہ کہ اگر ان کا سفیر یہاں موجود ہے اور وہ سفیر اپنے جو روٹین کے معاملات تعلقات ہوتے ہیں ان کو کنٹینیو نہ رکھے اور وہ لیڈر آف دا اپوزیشن پہ کال آن نہ کرے۔ انہوں نے لیڈر آف دا اپوزیشن پہ کال آن کیا تھا، چونکہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہماری پارٹی کا ہے، عمر ایوب صاحب ہے، اس لیے میں نے اور اسد کیسر صاحب نے بھی اس میں شرکت کی تھی، اور ہماری شرکت ہے، اور اس لیے بہتر ہے اٹ از نتھنگ ٹو ڈو ود دی سائفر۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ خواجہ آصف کی ملاقات ہوئی مروت صاحب کے ساتھ، وہ ایک بڑا ایشو بنا ہوا ہے، ذرا اس کی کچھ تفصیلات بتائیں۔ دیکھیں، جہاں تک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ہے وہ ہم بارہا آپ کو کہہ چکے ہیں، اب ہمارے یہ پولیٹیکل پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے، ہم اس کو کریں گے ریزالو، اس ایشو کو ریزالو سمجھے، لیکن اس میں چونکہ ہم نے اچھا نہیں، دیکھو اس میٹر پہ ہم نے اتنی مرتبہ اس پہ ڈسکشن کی ہے کہ انشاءاللہ آپ کو فائنلی پتہ چل جائے گا جس کا نوٹیفیکیشن ہوگا کہ یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہے۔ مروت صاحب کو اندر جانے کی اجازت ملی کہ نہیں؟ دوسری جانب DG ISPR بریفنگ دے رہے تھے 9 مئی کے اوپر، اور انہوں نے ریاست کا ریزولوشن بڑی سخت الفاظ میں دہرایا کہ کسی بھی ایسے شخص کو جس نے آئین توڑا ہے یا جو ریاستی اداروں پہ یلغار کیا ہے ان کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ کیا آپ کے اس رویے میں کوئی تبدیلی آئے گی؟ دیکھو، میں نے ابھی میں نکلا ہوں اور آپ ہی سے پتہ چلا ہے کہ وہاں SPR کی ہو رہی، کیونکہ جہاں ہماری میٹنگ ہوتی وہاں تو کوئی وہ نہیں ہے، ٹی وی نہیں ہے کہ ہمیں پتہ چلے۔ میں نے ابھی کوئی اسٹیٹمنٹ پڑھی نہیں ہے، تو پڑھوں گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کو یہ دیکھو، میں نے آپ کے سوال سے میں نے پہلے کیا تھا کہ پہلے ہمیں اس کو اجازت نہیں دیتے تھے، آج اس کو اجازت نہیں دی، برخان صاحب نے کہا ہے کل کیس ہے، شاید کل آئیں گے یا نیکسٹ ڈیٹ جو ہیئرنگ ہوگی وہ ہوگی۔ یہ ایسے کرتے رہتے، 2 مرتبہ پہلے پنجوتا صاحب کو روکا تھا، اب آج انہی کو روکا ہے کہ جی وہ لیٹ آئے ہیں، تو اس لیے ان کا لسٹ بیچ میں سے نکال دیا تھا۔ نہیں، وہ جو ان کے پاس لسٹ گئی تھی وہ کہتے ہیں اس کے لیٹ آئے۔ گور صاحب، آپ نے PTI کے تنظیمی ڈھانچے میں تبدیلیاں کی، خالد خورشید صاحب کو ISF اور IYF کا پریزیڈنٹ لگا دیا، وہ ایک بہت ایکٹیو ممبر ہے، تو کیا ہم پنجاب میں بھی موبلائزیشن دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھو، پنجاب میں بھی تنظیمیں ہم اب بنائیں گے سلولی گریجولی، ہم نے ابھی پہلے تنظیمیں بنانی ہے، اس میں گراؤنڈ لیول پہ ورک شروع ہو رہا ہے، اور جو بلاک کورٹ تک ہے تنظیم، اس کی جو سپرویژن ہے وہ شعیب شاہین صاحب کے ساتھ ہے، وہ ہم انشاءاللہ جو تنظیمیں ہماری ان کے ساتھ مل کر کے تنظیمیں بنوائیں گے، ان کو اوورسی کریں گے شعیب شاہین صاحب، اور پھر ریکمنڈیشن دیں۔ آج خان صاحب کے ساتھ اڈیالہ جیل میں روٹین کی ملاقات ہوئی ہے، اور ہماری ملاقات ٹیوزڈے والے دن وکلاؤں کے لیے مختص ہے جو چیف وکلاء ملتے ہیں۔ جس طریقے سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاسٹ ٹائم جب ہماری ملاقات ہوا کرتی تھی تو انتظار پنجوتا صاحب کو 2 مرتبہ روکا گیا تھا اور ان کی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ آج کے دن مروت کو روکا گیا تھا اور اس کی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ اس طریقے سے ہمارے لیڈرشپ جو آتے ہیں اس میں بھی پک اینڈ چوز کیا جاتا ہے۔ ساتھ ہی خان صاحب کے ساتھ ہماری ڈسکشن ہوئی ہے، وہ ڈسکشن میں ہم نے لیگل اور پولیٹیکل ایشو ڈسکس کیے ہیں۔ لیگلی خان صاحب کو بریف کیا میں نے سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق، اور سپریم کورٹ کے آرڈر سے خان صاحب خوش ہے، اور خان صاحب کی تسلی ہے کہ ہماری موقف کی تائید انشاءاللہ تعالی ہوگی، اور ہوئی ہے اس آرڈر سے۔
ہمارے پہلے دن سے یہی موقف رہا ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں نہیں دی جا سکتی۔ انشاءاللہ تعالی یہ کیس فل پلیج 5